अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की जानिब से मैं हूँ शाह हुसैन बंगश। आज इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं 7 में ऐसा वेबसाइट बताने वाला हूँ कि अगर आपने पाकिस्तान आर्मी या पाकिस्तान की जितना बड़े ऑर्गेनाइजेशन है या जो कंपनी है, आपने अगर अप्लाई करना है तो आपने कौन सी साइट्स पर अप्लाई करना है। तो इस ट्यूटोरियल में कंप्लीट आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि अगर पाकिस्तान आर्मी में जाना चाहते हो या पाकिस्तान नेवी या पाकिस्तानी एयरफोर्स और इस तरह जितना वेबसाइट है पाकिस्तान की जो ऑनलाइन जॉब्स प्रोवाइड करता है, तो इस वेबसाइट में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैं बताने वाला हूं और वेबसाइट्स प्रैक्टिकल शो करूंगा कि आपने फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है और आपने जो है इस पर काम कैसे करना है। तो मैं इसको स्टेप बाय स्टेप एक एक का नाम भी ले लूँगा और इसको वेबसाइट दिखाऊंगा कि आपने इसकी फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है। स्टार्ट होने से पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम जितना भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं डेली बेसिस, तो आप लोग इसे काफ़ी फ़ायदा ले सकते हो। और इसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करो ताकि हम जितना वीडियोस अपलोड करते हैं तो आप लोगों को एक पुश नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाएगा। तो इसमें फ़र्स्ट जो आता है, फ़र्स्ट जो है वो है इंटेस्ट, यानी इंटेस्ट जो है इसका अब्रीविएशन जो है वो है नेशनल टेस्टिंग सर्विस है, जहाँ पर गवर्नमेंट जॉब्स आते हैं और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जितना भी है इस पर जॉब्स आते हैं। बहुत ज़्यादा लोग जो है इसको सर्च करता है, लेकिन मैं इस ट्यूटोरियल में आपको वेबसाइट भी प्रैक्टिकल सिखाऊंगा कि आपने अगर आपकी वेबसाइट्स के बारे में इसको यूज़ नहीं आता तो मैं बताने वाला हूं कि आपने वेबसाइट को कैसे यूज़ करना है। तो चलो फ्रेंड, अभी जो है मैंने ब्राउज़र को ओपन किया, तो मैं इसकी एनटीएस का तरीका बताऊंगा कि आपने एनटीएस वेबसाइट को कैसे यूज़ करना है। ब्राउज़र में गूगल लिखो, इसके बाद आप लिखो एनटीएस। ओनली एनटीएस अगर आपने लिख लिया तो डायरेक्टली वेबसाइट जो है वो आएगा। तो आपने फर्स्ट पर क्लिक करना है, क्लिक के बाद ये एड्स है इसको ख़त्म करो। ये तकरीबन कुछ सेक्शन है, ये मैं बताऊंगा कि आपने क्या करना है। अपकमिंग टेस्ट, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स, ऑल रिजल्ट, न्यूज़ एंड फीडबैक, कॉर्नर। तो ये जो है अपकमिंग टेस्ट, आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक जब आपने क्लिक किया, क्लिक के बाद ये देखो ये जितना गवर्नमेंट जॉब्स है ये और या प्राइवेट जॉब्स है सारे एनटीएस में आता है। तो आपने इस पर क्लिक करना है। जब क्लिक किया, क्लिक किए इसकी एडवर्टाइजमेंट देखो, डाउनलोड द एडवर्टाइजमेंट। एडवर्टाइजमेंट देखो कि ये जॉब जो है वो कौन सा जॉब्स है। ये देखो ये जो जॉब्स है, तो इसने सारा डिटेल इसमें लिख लिया कि आपकी कौन सा स्किल होना चाहिए और आपकी इसका सीट्स कितना है और तालीमी काबिलियत क्या है, और इस तरह आप इस इंडस्ट्री के बारे में, उम्र के बारे में। तो ये सारा इंफॉर्मेशन जो है इधर शो किया और आपने इसको रीड करना है केयरफुली। अगर आपने रीड नहीं किया, आपने अप्लाई किया था, तो आप रिजेक्ट भी हो सकते हो। ये देखो ये सारा प्रोसेस लिखा है। इसके बाद आपने क्या करना है, डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म, यानी इसमें दो जॉब्स आते हैं, एक जो है फॉर्म ए है और एक जो है जॉब फॉर्म बी है। तो आपने सेट करना है कि आपने कौन सी फॉर्म के लिए अप्लाई करना है। अगर आप सेट ए के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक करो। जब आपने क्लिक किया था, क्लिक के बाद अभी देखो ये फॉर्म जो है ये ओपन हो गया। ये देखो ये आपने फिल करना है सारा फॉर्म और 500 रुपये जो है आपने बैंक में जमा करना है। आपने जितना डॉक्यूमेंट्स है आपकी वो भी इधर मेंशन किया था, आपकी जो एकेडमिक करियर है वो बताया था, एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड, और आप कौन सी डिस्ट्रिक्ट से हो या आपका डोमिसाइल क्या है, आपकी डिज़ायर टेस्ट यानी कौन सा टेस्ट आप कहाँ पर देना चाहते हो, और इस तरह सिग्नेचर वगैरह। ये इंस्ट्रक्शन है। इंस्ट्रक्शन के बाद अगर आपका कोई भी मसला आता है तो आप हेल्पलाइन के लिए जो है कॉल कर सकते हो। और इसके बाद ये 3 फॉर्म आपको दिया था, आपने इस फॉर्म को क्या करना है, बैंक में जाना है, एक फॉर्म अपने साथ जो है रखना है और दूसरा जो है इंटरेस्ट के साथ टच करना है। तो अभी ये देखो सारा प्रोसेस बताया था कि आपकी जो टोटल पैसे है वो है 500, इसमें मुख्तलिफ टैक्स वगैरह भी आता है। तो ये देखो सारा प्रोसेस। और इसके बाद ये बताऊं कि इसने ये कहा था कि लास्ट डेट कुछ यानी जब आप अप्लाई किया था तो कुछ दिन बाद जो है कंटेंट जो है वो शो होगा कि जो आपकी जॉब है वो कौन सी साइट से आता है। और इसकी जो डेट जो है वो लिखा था विल बी
سون، یعنی ویل بی اناؤنس سون، یعنی بہت جلد جو ہے اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ اناؤنس ہوگا۔ تو یہ تھا ان ٹیسٹ کے بارے دوسرا جو ہے وہ ہم آتے ہیں وہ ہے او ٹی ایس کے بارے میں، کہ اگر آپ کو پتہ نہیں او ٹی ایس کے بارے میں، تو او ٹی ایس جو ہے اوپن ٹیسٹنگ سروس ہے۔ او ٹی ایس بھی ایک این ٹی ایس جیسا کام کرتا ہے، لیکن یہ بھی ایک گورنمنٹ سائٹس ہے۔ اس پر بھی آپ گورنمنٹ جابز یا کوئی آرگنائزیشن یا جتنا بھی کمپنی ہے، سب کمپنیوں کی جاب جو ہے یہ حاصل کر سکتے ہو۔ تو اس کا بھی سمپل پروسیس ہے۔ دوسرا ہے او ٹی ایس۔ جیسے او ٹی ایس کے بارے میں اگر آپ نے زیادہ نہیں سنا ہے تو ابھی میں بتانے والا ہوں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، او ٹی ایس یہ سرچ کرو براؤزر میں اور ہوم پر کلک کرو۔ یہ سائٹ جو ہے اوپن ہو گیا، تو اس میں مختلف جابس ہے، یہ دیکھو اناؤنسمنٹ اور اس طرح رول نمبر اور ریزلٹس۔ تو اس کی یہ دیکھو یہ جتنا جابس ہے یہ بھی آپ نے ادھر سے دیکھنا ہے، سروسز، پروجیکٹس اینڈ مور۔ تو آپ پروجیکٹس پر کلک کرو۔ یہ دیکھو یہ ایک نیو جاب ہے، جیسے پرائم منسٹر نیشنل ہیلتھ کیئر۔ تو آپ نے اس کی ڈیٹیل اگر دیکھنا ہے تو کلک کرو۔ کلک کے بعد یہ دیکھو یہ جتنا بھی ڈیٹیل ہے اور اس کا جو ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی ادھر شو کیا تھا۔ تو آپ نے رجسٹریشن فارم جو ہے یہاں سے حاصل کرنا ہے اور اس کا ڈیٹ بھی چیک کر سکتے ہو اور ٹیسٹ ڈیٹ۔ یہ تھا سیکنڈ۔ تو میں اس کا زیادہ ایکسپلینیشن نہیں کروں گا کیونکہ پھر ویڈیو جو ہے وہ بہت زیادہ بڑا ہو جاتا ہے، تو اس لیے جو ہے میں اس کو صرف طریقہ بتاؤں گا کہ آپ نے کہاں سے فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تھرڈ جو ہے وہ ہے جی ٹی ایس۔ جی ٹی ایس کے بارے میں یہ بتاؤں کہ جاب ٹیسٹنگ سروسز ہے۔ تو جی ٹی ایس دیکھوں، جی ٹی ایس جابس یہ بھی پاکستان کا سائٹ ہے اور اس کو میں نے اوپن کیا، جی ٹی ایس جاب فرسٹ آیا۔ تو ابھی دیکھو یہ جتنا جابس ہیں یہ سب جو ہے رول نمبر سلپ اور اس طرح ریزلٹ، نیو پروجیکٹس، کمپلیٹ پروجیکٹ اینڈ نیوز اپڈیٹ۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، پروجیکٹ پر کلک کرنا ہے۔ کلک کے بعد یہ دیکھو مختلف اس کی جتنا نیو جابس ہے یہ سارا جابس جو ہے ادھر سے آپ نے کلک کرنا ہے۔ تو ابھی دیکھو اس پر کلک کرو۔ یہ دیکھو اس میں ایڈورٹائزمنٹ اگر آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے ایڈورٹائزمنٹ بھی دیکھ سکتے ہو، اور اس میں جو ہے فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو فارم بھی یہاں سے ڈاؤن لوڈ کرو۔ تو یہ دیکھو اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ جلدی اناؤنس ہوگا اور اس کا جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ بھی یہی ہے۔ تو یہ تھا جی ٹی ایس کے بارے میں۔ جو ہے یہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن جو ہے، آپ نے ادھر اس کا ویب سائٹ اوپن کرنا ہے۔ یہ ویب سائٹ میں نے اوپن کیا تھا، تو اس میں بھی مختلف اس کا جابس ہے 2018 میں جتنا جابس جو ہے کیا، اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ بھی لکھا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس پر کلک کرنا ہے، تو اس کی مختلف جابس ہے آپ دیکھ سکتے ہو کہ جس جابس کے لیے آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پورا ہے تو آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہو۔ تو یہ دیکھو اس کے مختلف یہ جتنا پروسیس ہے سب پروسیس جو ہے ادھر ہے، اور ادھر سے فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اور اس کا جو ایڈورٹائزمنٹ ہے ایڈورٹائزمنٹ بھی یہ ہے، یہ دیکھو۔ تو یہ تب کچھ ایک اور سائٹ جو میں نے بتایا۔ 5 نمبر جو جابس کی ویب سائٹ ہے وہ ہے پی ٹی ایس۔ پی ٹی ایس کا جو اسٹینڈ فار پاکستان ٹیسٹنگ سروس۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ادھر بھی لکھنا ہے، اس کو اوپن کرو۔ اوپن کرنے کے بعد یہ دیکھو اس میں مختلف جابس ہے، اور اگر آپ نے جو بھی لیٹسٹ جاب ہے اس کی ایلیجیبلٹی اور ان ایلیجیبلٹی یہ سب جو ہے اس میں لکھا ہے۔ یہ دیکھو آن گوئنگ پروجیکٹس، یہ دیکھو اس کے مختلف جو کلائنٹس ہے، یہ جو بھی آپ نے جابس کے لیے اپلائی کرنا ہے تو آپ ادھر سے اس کی جو لیٹسٹ نیوز ہے اس کو ڈیٹیل سے آپ نے پڑھنا ہے۔ تو میں اس لیے زیادہ ڈیٹیل سے نہیں بتاؤں گا کیونکہ ویڈیو جو ہے وہ بہت زیادہ لانگ ہوگا، تو پھر اس لیے جو ہے میں اس پر زیادہ ڈیٹیل سے نہیں بتاؤں گا۔ تو ابھی آپ دیکھو یہ بھی ایک جاب ہے، اس کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے وہ آپ نے ریڈ کرنا ہے، اس کا اپلائی کا طریقہ کیسے ہوگا وہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ تو یہ جو ہے پی ایف کا جو ہے پاکستان ایئر فورس، اور پاکستان ایئر فورس کا جو ہے اس کو آپ نے کیا کرنا ہے، سرچ کرنا ہے اور اس کو کلک کرو۔ کلک کے بعد یہ بھی پاکستان آرمی کی جتنے بھی جابس ہے اس میں آتے ہیں، تو کلوز پر کلک کرو۔ یہ دیکھو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کی جو بھی لیٹسٹ جابس آتا ہے تو آپ نے اس کا آن لائن رجسٹریشن کرنا ہے اور اپنا سی این سی نمبر دینا ہے، سبمٹ پر کلک کرنا ہے۔ جو بھی اس کا جاب ہے اس کی لائف آف، یعنی اس کا اگر مزید
سرچ کرنا چاہتے ہو تو یہ ہے اکوموڈیشن، اور اس کی جو ہے ورک سروسز، ٹرانسپورٹیشن، ایجوکیشنس، یہ سارا جو ہے اس نے انفارمیشن شیئر کیا تھا، فورن اسائنمنٹس، اور ہاں یہ دیکھو یہ جو ہے پی ایف ہے، اور اس کی بھی مختلف جابس ہے، اور اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے، رول ریگولیشن ہے، وہ بھی دیکھا ہے، وہ بھی لکھا ہے، تو آپ نے اس کو بھی اپلائی کر سکتے ہو۔ اس طرح بہت زیادہ سائٹس ہے، لیکن میں نے جو پاپولر سائٹس ہے وہ پاپولر سائٹس کو دکھایا تھا کہ آپ نے اس کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے، اور لاسٹ میں یہ بتاؤں گا کہ پاک یعنی جوائن پاک آرمی یا جوائن پاک نیوی، جوائن پاک نیوی، تو اس میں بھی نیوی کی جتنا ویب سائٹس ہے یعنی جتنا جابس ہی نیوی کی سب اس میں آتا ہے۔ تو میں نے جیسے پہلے کہا تھا کہ ہر سائٹس کا، پاکستان کے جتنا ادارے ہے ہر سائٹس کا جو ہے اپنا ویب سائٹس ہے، تو اس پر یہ دیکھو لیٹسٹ ایڈز، رجسٹریشن فارم، رجسٹریشن سلپ، تو یہ دیکھو اس کی جتنا ڈسٹرکٹس ہی یا جتنا پلیسز ہے سب یہی پر لکھا ہے۔ تو یہ بھی اس کا آن لائن رجسٹریشن ہے، اور اس کی جو گیلری ہے یہ دیکھو پاکستان نیوی کا ہے، کہ اگر آپ نے اس کے لیے اپلائی کرنا ہے تو آپ نے اس کو یہاں سے دیکھنا ہے۔ اباؤٹ دیکھو اس کے مختلف جو ہے۔ تو یہ تھا کچھ انفارمیشن جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ لاسٹ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔